سكينه اپنے بھائی علیہ السلام کتنا چاہتی تھی شام غریبوں میں جب ان کو پہنچا ملا تو کیا کیا ذات نے ایک ہی جام ہوا شام میں غریباں نے مویا سر وہ کوزا میں رکھ آئی تھی اس گھر کی لہد پر آخری بس مات فرمائے حضرت سنیے حضرت اس وقت جس روز سے اصغر کو ملا بابا کا سینہ اس روز سے مقطع سماعت فرمائے ہمارا پاس پا گئے ادھر دار تھا اب وہ جناب سکینہ سے مجبوری اپنی کیا بتا رہے ابھی تک جناب سکینہ کہہ رہی تھی اب امو کیا کہہ رہے ہیں Shit, kids are